أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین سامعین کرام، ہم آپ کو چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں اذان کے بعد کی دعا کو تجوید اور تلفظ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی پڑھیں گے۔ اذان کے بعد درود شریف پڑھ کر اس دعا کو پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد